السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین امید کرتا ہوں آپ خیریت سے ہوں گے. گرمی آہستہ آہستہ ختم ہو رہی ہے اور گرمیوں کے جو کام ہیں وہ بھی آہستہ آہستہ جو سیل ہے وہ گرمیوں والی وہ ڈاؤن ہوتی جا رہی ہے. اس میں سب سے مین یہ کہ آئس کریم کا کام بھی ابھی سلو ہوتا جا رہا ہے اور اس کے ساتھ کولڈ ڈرنکس ہے, جوسز ہیں اور مختلف قسم کی جو گرمیوں کے آئٹم ہیں وہ ان کا جو ہے نا سیل ان کی کم ہوتی جا رہی ہے اور کرتے کرتے آہستہ آہستہ یہ بالکل جو ہے نا ڈاؤن ہو جائے گی. اس کی مین وجہ یہ ہے کہ موسم جو ہی بدلتا ہے تو یہ چیزوں کا جو ہے سیل اس بھی فرق آ جاتا ہے. تو ابھی سردیاں شروع ہونے والی ہیں تو سردیوں کے آئٹم آپ رکھ کے اپنی سیل کو بڑھا سکتے ہیں. تو سردیوں کے آئٹم کیا ہیں یہ ساری ڈیٹیل ہم اس ویڈیو میں دیں گے, آپ کو بتائیں گے کہ سردیوں کے کیا آئٹم ہیں جسے رکھ کے آپ اپنی سیل کو گرمیوں کی طرح ہی مینٹین کر سکتے ہیں. تو اس کے لیے ہماری ویڈیو کو شروع سے لے کے اینڈ تک لازمی دیکھا بھی کریں, لائک بھی کریں, سبسکرائب بھی کریں اور شیئر بھی کریں. تو گرمیوں کے جو سب سے مین ضروری چیزیں ہیں وہ آ جاتے ہیں جی ڈرائی فروٹس کے اندر بادام, مونگ پھلی اور اس کے علاوہ پستہ, کاجو, انجیر اور خوبانی اور اس کے علاوہ چنے, میوہ, کھوپرا اور ایسی چیزوں کو جو ہے نا آپ رکھ کے اپنی سیل کو بڑھا سکتے ہیں. تو یہ سردیوں کے رننگ آئٹم ہیں. اس کے علاوہ گوڑ آ جاتا ہے, شکر آ جاتی ہے اور مختلف قسم کے جو ہے نا چیزیں ہیں جو سردیوں کی سیل کے لیے آپ کی جو ہے نا سیل کو بڑھا سکتے ہیں, دکان کے کام کو جو ہے نا اچھا کر سکتے ہیں. ان چیزوں کو آپ رکھ کے اپنے کام کو بڑھا سکتے ہیں. اس کے علاوہ سوپ میں چلنے والے جتنے بھی آئٹم ہیں, کان فلور ہے اور اس کے علاوہ اور جتنی بھی چیزیں جو ہے نا اس میں ڈلتی ہیں, اس کے علاوہ سویا ساس, چلی ساس, یہ جتنی بھی آئٹم ہیں اس سے سوپ سے ریلیٹڈ, سردیوں سے ریلیٹڈ ان چیزوں کو بھی اپنی دکان پہ آپ رکھ کے سیل کو بڑھا سکتے ہیں. اور اس کے علاوہ اخروٹ وغیرہ ہو گئے اور ان چیزوں کو بھی جو ہے نا آپ رکھ کے سیل کو جو ہے نا اچھا کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ مختلف قسم کے دلیے ہیں, جو کا دلیہ ہے, گندم کا دلیہ ہے, یہ دلیہ آپ کھلے بھی مارکیٹ سے ملتے ہیں, ان کو بھی رکھ کے اپنی سیل کو بڑھا سکتے ہیں. کیونکہ کافی جو مریض لوگ ہوتے ہیں یا شوگر کے پیشنٹ ہیں اور جو کے دلیے کو بڑا پسند کرتے ہیں کہ جو کے دلیے کی وجہ سے بھی جو ہے نا کام اچھا ہو جاتا ہے. اور اس کے علاوہ اچار ہے, مختلف قسم کے جو ہے نا مربع جات ہیں, اچار کھلا بھی چلتا ہے اور اس کے علاوہ اس کے ڈبے جو ہیں آدھا کلو کی پیکنگ, کلو کی پیکنگ, ان کو بھی رکھ کے آپ اپنی سیل کو بڑھا سکتے ہیں. اور اس کے علاوہ سوپ کے لیے جو آپ کو آئٹم بتا دیے ہیں سوپ کے لیے وہ بھی رکھ سکتے ہیں. اور اس کے علاوہ بسکٹ وغیرہ شوگر فری ہو گئے یا اور مختلف قسم کے بسکٹ جو ہے نا رکھ سکتے ہیں. اور اس کے علاوہ سوجی ہو گئی, حلوہ وغیرہ, یہ لوگ جو ہے نا سردیوں میں زیادہ استعمال کرتے ہیں تو اس کے سیل بھی. اور اس کے علاوہ مکی کی جو روٹی ہے اس کا جو آٹا ملتا ہے مکی کا آٹا, اس سے بھی جو ہے نا آپ کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ چکن سٹاک ہو گیا, یہ چیزیں بھی جو ہے نا سردیوں کے آئٹم کے اندر آ جاتی ہیں, زیادہ سے زیادہ دکان کے اندر ہونی چاہیے کیونکہ ان کی سیل جو ہے نا ان کی سیل بھی بڑھ جاتی ہے سردیوں کے آتے ہی. اور اس کے علاوہ تیل, مونگ پھلی وغیرہ, یہ چیزیں جو ہے نا ان چیزوں کی بھی سیل بڑھ جاتی ہے کیونکہ سردیاں ہوتی ہیں, سردیوں میں یہ چیزیں لوگ جو ہے نا زیادہ پسند کرتے ہیں. اس کے علاوہ گاجر کا حلوہ لوگ زیادہ بناتے ہیں, اس کے لیے کھویا وغیرہ ہو گیا اور چینی اور یہ چیزیں آپ کی دکان پہ ہونی چاہیے کیونکہ اس کے ساتھ بھی سیل میں جو ہے نا بڑا فرق پڑتا ہے. اور یہ چیزیں ساری جو ہے نا رننگ والی چیزیں ہیں. اور اس کے علاوہ جو گاجر وغیرہ کے اندر گاجر کا جو حلوہ بناتے ہیں اس کے اندر جو خشک دودھ پڑتے ہیں, خشک چیزیں پڑتی ہیں, وہ چیزیں بھی آپ کے پاس ہونی چاہیے. یہ چیزیں ساری ضرورت کی ہیں. اور سب سے مین آخر پہ آ جاتے ہیں کہ سردیوں کے اندر جو کریمیں یوز ہوتی ہیں. اس کے علاوہ سردیوں کی جو ہے نا بیوٹی کریمیں آ جاتی ہیں مختلف قسم کی, اچھی جو رننگ آئٹم ہیں, کولڈ کریمیں, کولڈ کریم مختلف قسم کی جو ہے نا وہ آ جاتی ہیں. اس کے علاوہ لپ بام وغیرہ, لپسٹک, اور اس کے علاوہ گلیسرین, آرکی گلاب, یہ کافی ساری چیزیں ہیں جو آپ کی سیل کو بڑھا سکتی ہیں, جو اپنے جو ہے نا دکان پہ آپ رکھ کے اپنی سیل کو بڑھا سکتے ہیں. تو یہ ساری چیزیں آپ کو بتائی ہیں, اور میوہ جات بھی ہیں, بیوٹی کریم بھی ہے, اور اس کے علاوہ بہت سارے آئٹم ہیں جو رکھ کے آپ اپنی سیل کو بڑھا سکتے ہیں. اور یہ جو چیزیں بتائیں ہیں یہی نہیں ہے مخصوص, اس کے علاوہ اور بھی کئی چیزیں ہیں. تو آج کے لیے اتنا ہی, انشاءاللہ ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں. اوکے, اللہ حافظ.